बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद में सवाल नंबर 11 के जवाब के आखिर में लिखा है, अब रहा मशाइख की रूहानियत से इस्तिफ़ादा और उनके सीनों और कब्रों से बातनी फ़यूज़ पहुँचना। सो बेशक सही है, मगर उस तरीक़ से जो उसके अहल और ख़वास को मालूम है, न उस तर्ज से जो अवाम में राइज है। इसका मतलब ये है कि नेक लोगों की कब्रों से फैज़ हासिल करने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। कुछ तरीक़े सही हैं जिनकी शरीयत में मुमानात नहीं आई और उसकी गुंजाइश है, जो अहले इल्म को मालूम होती है, जो समझदार लोग होते हैं इस चीज़ को समझते हैं। और एक तरीक़ा जो अवाम में आम तौर पर राइज है, गलत तरीके से फैज़ हासिल करना, मसलन कब्रों को जाकर सजदा करना और इसी तरह कब्र वाले से ये समझ कर मांगना कि सब कुछ इख्तियार इसी के पास है और इसकी मर्ज़ी जिसको दे ना दे। लेकिन कुछ तरीके ऐसे हैं कि जिनके ज़रिए कब्रों से फैज़ हासिल करना दुरुस्त है, और ये सिर्फ़ अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद का अक़ीदा नहीं, और ये सिर्फ़ उलमाए देवबंद का अक़ीदा नहीं, बल्कि सिर्फ़ अहनाफ का अक़ीदा नहीं, सिर्फ़ सूफ़िया का अक़ीदा नहीं, मुहद्दिसीन का भी यही अक़ीदा है कि जायज़ तरीके से कब्रों से फैज़ हासिल किया जा सकता है। लेकिन होता ऐसे है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जहलमी के सारे फ़तवे उलमाए देवबंद पर लगते हैं, अहनाफ पर लगते हैं, सूफ़िया पर लगते हैं। मुहद्दिसीन के मुताल्लिक़ ये तअस्सुर देने की कोशिश करता है कि उन्होंने दीन सही पहुंचाया है, और ये जो बाबें हैं यानी फ़ुक़हा अहनाफ या सूफ़िया, इन्होंने दीन गलत पहुंचाया है। अब हम आपके सामने मुहद्दिसीन के ही कुछ हवाले रखते हैं, इससे आपको अंदाज़ा होगा कि कब्रों से फैज़ हासिल करने का अक़ीदा मुहद्दिसीन का भी था। तो अब इंजीनियर साहब उन पर क्या फ़तवा लगाएंगे? क्या नऊज़ुबिल्लाह उन्हें कब्र परस्त कहेंगे? हम मुख्तसर वक्त में सिर्फ़ 3 हवाले आपके सामने रखना चाहते हैं। सबसे पहले मशहूर मुहद्दिस इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी मशहूर किताब हदीस की सही इब्न हिब्बान, इसके इंजीनियर साहब भी हवाले देते हैं। एक और इनकी किताब है अस-सिक़ात, वो भी बड़ी मशहूर किताब है अस्माउ रिजाल के हवाले से। तो उसी किताब के हवाले से हम आपको उन्हीं की बात सुनाना चाहते हैं। किताब अस-सिक़ात जिल्द 5 के अंदर नंबर है 2392। इस नंबर के तहत इमाम अली रज़ा रहमतुल्लाह अलैह के हालात मुहद्दिस इब्न हिब्बान ने लिखे हैं। इनके हालात लिखते हुए मुहद्दिस इब्न हिब्बान लिखते हैं, क़द ज़ुरतुहु मिरारन कसीरतन, मैंने इनकी कब्र की बहुत दफ़ा ज़ियारत की है। फिर लिखते हैं, वमा हल्लत बी शिद्दतुन फ़ी वक्त मकामी, कि मैं जब तूस शहर में था उस वक्त मुझे जब भी कोई शिद्दत और हाजत पेश आती तो मैं इमाम अली रज़ा रहमतुल्लाह अलैह की कब्र की ज़ियारत के लिए चला जाता और वहाँ जाकर अल्लाह ताला से दुआ करता कि अल्लाह ताला मुझसे वो शिद्दत दूर कर दे। तो मेरी दुआ कबूल हो जाती और वो शिद्दत मुझसे दूर हो जाती। और कहते हैं कि मैंने इसका बहुत दफ़ा तजर्बा किया, इसी तरह ही मैंने पाया। और आगे लिखते हैं, अल्लाह ताला हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके अहले बैत की मोहब्बत पर मौत अता करे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके अहले बैत पर अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल हों। जी नाज़रीन, ये है कब्र से फैज़ हासिल करने के सही तरीक़ों में से एक तरीक़ा कि किसी भी नेक आदमी की कब्र पर जाकर अल्लाह ताला से दुआ की जाए। चूँकि वो कब्र ऐसी जगह है जहाँ अल्लाह ताला की रहमतें नाजिल हो रही हैं नेक आदमी की नेकी की बरकत से, तो इस की बरकत से उम्मीद बढ़ जाती है कि अल्लाह ताला वो दुआ कबूल कर लेगा। अब इंजीनियर साहब और उनके स्टूडेंट्स बताएं, क्या मुहद्दिस इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह कब्र परस्त थे या उनके अंदर कोई शिरक था? नऊज़ुबिल्लाह, वो कब्रों से सही तरीके से फैज़ हासिल करने के कायल हैं। अस्माउ रिजाल में मशहूर नाम है अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह का। उनकी किताब है तारीख़ुल इस्लाम। वो इसमें 5144 नंबर के तहत मारूफ़ करखी जो मशहूर बुज़ुर्ग हैं, उनके हालात के तहत इब्राहीम हरबी से नक़ल करते हैं कि उन्होंने कहा, मारूफ़ करखी की कब्र तरियाक़े मुजर्रब है। फिर अल्लामा ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ख़ुद ही वजाहत करते हैं कि इसका मतलब ये है कि वहाँ अगर जाकर दुआ की जाए तो दुआ कबूल होती है। लिअन्नल बिक़ाअल मुबारकता युस्तजाबु फ़ीहा दुआउ, क्योंकि जो बाबरकत जगह होती हैं उनमें दुआ कबूल होती है। जैसे मस्जिद के अंदर दुआ की जाए तो कबूल होती है,
یعنی قبولیت کی امید بڑھ جاتی ہے۔ یہ تو نہیں کہ کسی اور جگہ اللہ رب العزت دعا قبول کرتے ہی نہیں، مطلب یہ ہے کہ ایسی جگہوں پر دعا کی قبولیت کی امید بڑھ جاتی ہے۔ تو امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کا اپنا عقیدہ کیا ہوا کہ ان بابرکت جگہوں پر اگر جا کر دعا کی جائے، نیک لوگوں کی قبروں پر جا کر دعا کی جائے، دعا قبول ہوتی ہے۔ تو کیا امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں انجینئر صاحب کہیں گے کہ وہ نعوذ باللہ قبر پرست تھے؟ وہ قبروں سے صحیح طریقے سے فیض حاصل کرنے کے قائل ہیں۔ صحیح طریقوں میں سے ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ نیک لوگوں کی قبروں پر جا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے۔ تیسرا حوالہ، ایک مشہور محدث ہیں ابو بکر نجاد، تاریخ اسلام میں علامہ ذہبی لکھتے ہیں کہ یہ امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ محدثین کے شاگرد ہیں، اور امام دار قطنی، ابن شاہین اور امام حاکم ان تینوں محدثین کے استاذ ہیں۔ انہی ابو بکر نجاد کے بارے میں مناقب امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، جو ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اس میں لکھے ہیں، اور ابن جوزی خود بھی مشہور محدث ہیں، ان کے حوالے بھی انجینئر صاحب اکثر دیتے رہتے ہیں، خاص طور پر یزید کے متعلق جو ابن جوزی نے کتاب لکھی ہے اس کا تذکرہ انجینئر صاحب کرتے رہتے ہیں۔ یہی ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب مناقب امام احمد بن حنبل میں اپنی پوری سند سے ابو بکر نجاد رحمۃ اللہ علیہ کا قول نقل کرتے ہیں۔ ابو بکر نجاد کہتے ہیں، مجھے یہ بات پہنچی کہ جس کسی کو کسی قسم کی تنگی ہو، مالی تنگی ہو، وہ بدھ کے دن امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کی جا کر زیارت کرے اور وہاں جا کر دعا کرے، اللہ اس کے رزق میں وسعت عطا کر دیتے ہیں۔ تو کہتے ہیں مجھے ایک دفعہ تنگی ہوئی تو میں بدھ کے دن امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کی زیارت کے لیے گیا، اور ظاہر ہے وہاں پھر جا کر دعا بھی کی۔ تو کہتے ہیں میں واپس لوٹا، ابھی اسی بارے میں متفکر تھا، مجھے ایک بڑھیا نے آواز دی قبرستان کے کسی حصے سے، تو کہنے لگی کہ اے احمد، یہ ابو بکر نجاد کا نام احمد ہے، تو ان کو کہنے لگی کہ اے احمد، میں نے پوچھا کہ ہاں جی بتائیں کیا کام ہے آپ کو؟ تو وہ بڑھیا کہنے لگی کہ آپ کی ماں نے میرے پاس ایک تھیلی امانت رکھی تھی جس میں دراہم یا دینار تھے، اور آپ کی ماں نے یہ کہا تھا کہ جب میرے بیٹے احمد کو کوئی تنگی ہو اس وقت اس کو یہ تھیلی دے دینا، تو کیا آپ کو تنگی ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ تو میں نے اس سے وہ تھیلی لے لی تو اس میں اتنے اتنے درہم تھے۔ تو یہ ہیں ابو بکر نجاد رحمۃ اللہ علیہ، جو امام ابو داود رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد ہیں، دارقطنی، امام حاکم اور ابن شاہین، ان تینوں محدثین کے استاذ ہیں۔ یہ بھی قبروں سے جائز طریقے سے فیض حاصل کرنے کے قائل تھے۔ وہ جائز طریقہ کیا ہے کہ کسی نیک آدمی کی قبر پر جا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے، یہ جائز طریقوں میں سے ایک جائز طریقہ ہے۔ اسی طرح کسی بھی جائز طریقے سے کسی نیک آدمی کی قبر سے فیض حاصل کیا جائے تو یہ بالکل درست ہے، اور یہ عقیدہ صرف المحند کا نہیں بلکہ محدثین کا بھی یہی عقیدہ ہے۔ 3 حوالے ہم اس پر پیش کر چکے ہیں۔ اب آئیے ہم دیکھتے ہیں انجینئر کا اپنا عقیدہ کیا ہے۔ مجلس نمبر 143 میں تقریباً 58 منٹ پر انجینئر صاحب نے قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو بات کی ہے، آپ پہلے وہ بات سن لیں۔ آپ یہ کہا کریں کہ قبر رسول پر جا کر دعا کرو کیونکہ وہ دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، شعار اللہ میں سے ہے نا۔ جی، انجینئر صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جا کر دعا کیا کرو، وہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے کیونکہ وہ شاعر اللہ میں سے ہے۔ ہمارا انجینئر صاحب سے سوال ہے، کیا کسی آیت یا حدیث میں ہے کہ قبر رسول شاعر اللہ میں سے ہے اور وہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے؟ دعا کی قبولیت کی کئی ساری جگہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بتائی تھیں، لیکن ان میں یہ نام نہیں ملتا، قبر رسول کا تذکرہ نہیں۔ اس کے باوجود انجینئر صاحب قائل ہیں اس بات کو مانتے ہیں کہ قبر رسول شاعر اللہ میں سے ہے۔ کیوں؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نسبت کی وجہ سے، وہاں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے اور دعاؤں کی قبولیت کی جگہ ہے، اس بات کو تسلیم کرتے ہیں۔ تو انجینئر صاحب نے بھی اعتراف کر لیا کہ صحیح طریقے سے نیک آدمی کی قبر سے فیض حاصل کیا جائے تو یہ بالکل درست ہے، ورنہ اگر وہ اب بھی نہیں مانتے تو ہمارا پھر سوال وہی رہے گا کہ کوئی ایک آیت پیش کرو، کوئی ایک حدیث پیش کرو جس میں آیا ہو کہ قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق صراحت کے ساتھ آیا ہو کہ وہاں دعا کی جائے تو وہ دعا کی قبولیت کی جگہ ہے۔ اگر یہ صراحت کسی آیت یا حدیث میں نہیں ملتی، اس کے باوجود انجینئر صاحب اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہی ہوا نا
کہ قبر سے فیض حاصل کرنا اگر جائز طریقے سے ہو، صحیح طریقے سے ہو، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ بھی قبر سے فیض حاصل کرنے والی بات ہے کہ کسی نیک آدمی، کسی نبی کی قبر پر، خاص طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر جا کر دعا کی جائے تو دعا کی قبولیت کی امید بڑھ جاتی ہے۔ یہ ہے ایک طریقہ قبر سے فیض حاصل کرنے کا جو بالکل صحیح ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔